اختصار کے ساتھ بدتین بن کی زحمت ہے کہ ہمارے بڑے بڑے شعرا کرام اور قبلہ بھی تشریف رکھتے ہیں، بدتین بن کی زحمت ہے اس طرح صلی اللہ علیہ وسلم. ایک سوال رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم. No.
نبی اور علی آپ کے شوہر، ایک شاف محشر ہے تو ایک ساتھ کوثر، ایک شاف محشر ہے تو ایک ساتھ کوثر، نبیوں زہرا کے فضائل جو گھٹانے پتلے ہیں، زہرا کے فضائل جو گھٹانے پتلے ہیں، ہم اہل ولا ان کو جلانے پتلے ہیں، ہم اہل ولا ان کو جلانے پتلے ہیں، گر فت وہ پہ وہ فتوے لگانے پتلے ہیں، ہم شان سے یہ جشن منانے پتلے ہیں، ہم شان سے یہ جشن منانے پتلے بس سمجھ میں جا جاتا ہے اس وقت اللہ صلی اللہ، ہم جا ہم جان سے سلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک سلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دہرا کے فضائل جو گھٹانے پتلے اللهم صل على محمد.